Bismillahirrahmanirrahim. Hey guys, welcome to the Prosper Academy YouTube channel. Today we are going to design this thing. Okay, ये एक छोटा सा सिंपल सा डिज़ाइन है स्पेशली फॉर माय DIT स्टूडेंट्स, जो मेरे कॉलेज में जो स्टूडेंट हैं या जो भी स्टूडेंट हैं, तो इनके लिए मैं आज ये बना रहा हूँ ताकि वो डिफरेंट टूल्स को समझें. डेट हाउ यू कैन यूज़ डिफरेंट टूल्स ऑफ कोरल ड्रॉ 9, और ये मैं डिज़ाइन करने वाला हूँ कोरल ड्रॉ 9 में. तो इसमें अगर आप देखें तो एक तो ये पिक्चर है कंप्यूटर वाला, और दूसरा जो है ना वो उर्दू की राइटिंग है. तो ये बाकी इंग्लिश की जो राइटिंग वगैरह है वो तो क्वाइट इजी है, लेकिन ये जो राइटिंग है ये हम इन पेज से लेंगे. और ये जो पिक्चर है, तो सबसे पहले हमें ये पिक्चर लेना होगा. तो उसके लिए मैं जाके गूगल में गूगल क्रोम को ओपन करके यहाँ पर सिंपली लिखूँ कंप्यूटर. एक कंप्यूटर की पिक्चर है, तो मैं यहाँ से कंप्यूटर की एक इमेज उठा लूँ. यहाँ पर मैंने कंप्यूटर सर्च किया इमेजेस, और यहाँ पर आपको जो भी इमेज अच्छी लगे वो आप उठा के लगा लें. फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे ये वाला यही इमेज बेहतर लगी, तो ये मैं सेलेक्ट कर लूँ और इस पर मैं राइट क्लिक करके सेव इमेजेस, इसको मैं डेस्कटॉप पे सेव कर लूँ, या फिर मैं डाउनलोड्स में रख लूँ, जहाँ आप चाहें वो रख सकते हैं. ओके, सेव कर लें. अच्छा, अब मैं कोरल ड्रॉ 9 ओपन कर रहा हूँ. ये मेरे पास है कोरल ड्रॉ 9. अच्छा, अगर आपने इसकी बेसिक लेक्चर नहीं पढ़ी तो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी पढ़ी है, और मेरे स्टूडेंट के लिए मैंने ग्रुप में भी शेयर की हुई है, तो काइंडली वो आप बेसिक देख ले. अच्छा, अब मुझे इसकी साइज़ रखनी है, तो मैं यहाँ से इंचेस तकरीबन ये 4 इंच वाइड रख लूँ, और यहाँ से आप जितना चाहे तो आप रख सकते हैं. और यहाँ से मैं इसे 12 कर लूँ. ओके, ये सॉरी ये बहुत ज़्यादा, यहाँ मैं ओके इसे वापस A4 साइज़ कर लेता हूँ. यहाँ से वापस में इंचेस, यहाँ ये मेरे पास 8 है, तो ये पर चलो 6 कर लेते हैं. और यहाँ से ये 12 रख लें. ओके, यहाँ से ये मैं ये 18 हो गई, यहाँ से मैं ये 12 रख लूँ, और यहाँ से ये मैं वापस 8 कर लेता हूँ. ओके, अब ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है. अच्छा, अब मैं एक शेप ले रहा हूँ. सिंपली मैं माउस लेफ्ट बटन से इसे ड्रैग कर लेता हूँ और इसकी स्ट्रोक रख लेता हूँ, पर जो भी स्ट्रोक रख ले, और मैंने इसे स्ट्रोक रख लिया. अच्छा, अब एक और शेप में ड्रा कर लेता हूँ. यहाँ से सिंपली मैंने एक शेप ड्रा किया, और यहाँ से मैं शेप टूल या F10 प्रेस करके शेप टूल लूँ, और यहाँ से कंट्रोल Q प्रेस करके ये कन्वर्ट टू क्रॉस कर ले, और यहाँ राइट क्लिक करके टू करो कर ले, और इसे थोड़ा सा नीचे ड्रैग कर ले. तो ये मेरे पास डिज़ाइन आ गया मेरा. ओके, अब फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे जो इसमें कलर फिल करना है, अगर आप इस डिज़ाइन में देख ले तो यहाँ पर ये कलर है. अच्छा, अगर आपको ये ही कलर लेना है तो आप सिंपली आई ड्रॉपर से ये कलर पिक भी कर सकते हैं. अगर नहीं तो आप कोई भी कलर उठा के रख सकते हैं. तो मुझे जो कलर लेना है, मैं अब यहाँ से कोई भी कलर में पिक कर लूँ. अच्छा, अब मैं इसको ड्रैग करके राइट प्रेस करके एक कॉपी ले रहा हूँ. सिंपली मैंने इसे एडजस्ट किया, और इसमें मैं वाइट कलर फिल करके, ये आप देख लें मैंने वाइट कलर फिल किया और दूसरे को हाइड कर लिया. अच्छा, अब इसे थोड़ा सा और मैं नीचे मूव कर लूँ, तो ये मेरे पास मेरा डिज़ाइन, ये जो बैंड था या जो लाइन था वो आ गया. अच्छा, अब मैं यहाँ से एक सर्कुलर शेप ले रहा हूँ, और कंट्रोल प्रेस करके इसको एक सर्कुलर शेप लेके यहाँ से एडजस्ट कर लो, और उसमें भी वही कलर में फिल कर लो. अच्छा, अब ये वाला जो शेप है इसे मैं
رائٹ کلک کر کے آرڈر اور اس کو ٹو فرنٹ کر لیتا ہوں، تو یہ میرے پاس وہ ڈیزائن بن گیا۔ اچھا، اب جو پکچر میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے وہ میں لے کے آؤں۔ فار ایگزامپل میں یہاں سے جاؤں ڈاؤن لوڈز میں، یہ رہا میرا پکچر، اوکے۔ تو یہاں سے یہ پکچر آپ سمپلی ڈریگ کر لیں، تو یہ میرے پاس، اسے میں کلوز کر لوں، یہ میرے پاس وہ پکچر آ گیا۔ اچھا، اب آپ نے کرنا کیا ہے، سمپلی اسی پکچر کو آپ سلیکٹ کر لیں اور یہاں پر آ جائے ایفیکٹ، پاور کلپ، پلیس ان سائڈ دس ون، اوکے۔ یہ پکچر میرا یہاں پر ایڈجسٹ ہو گیا، لیکن مجھے اسے ایڈجسٹ کرنا ہے تو پھر آپ جائیں واپس ایفیکٹ پہ، پاور کلپ، ایڈٹ کنٹینٹ، اور اس پہ کلک کر کے اس کو ریسائز کر لیں جتنا آپ کو رکھنا ہے۔ تو میں اسے ریسائز کر لیتا ہوں اتنا۔ اچھا، یہ میرے پاس کمپلیٹ وہی جو ہے نا ڈیزائن آ گیا۔ اچھا، اب یہاں سے ایفیکٹ، پاور کلپ، فنش ایڈیٹنگ، یہ ڈیزائن میرا جو تھا وہ میرا وہ پکچر ایڈجسٹ ہو گیا اسی شیپ میں۔ اچھا، اب یہی پکچر مجھے دوبارہ چاہیے، تو میں دوبارہ ڈریگ کر لیتا ہوں۔ اس سے میں کبھی نہیں لوں گا کیونکہ آپ پھر کنفیوز ہوں گے، تو میں اسی پکچر کو دوبارہ لے کے آ رہا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں ڈاؤن لوڈز، اور وہی پکچر میں دوبارہ ڈریگ کر کے یہاں پر لاؤں۔ اچھا، اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس پکچر کو سلیکٹ کر کے یہاں پر اگر آپ دیکھیں، یہاں پر میرے پاس ہے اوپیسٹی، انٹریکٹیو ٹرانسپیرنسی ٹول، اس پہ کلک کر لیں اور یہاں پر نان لکھا ہوا ہے، یہاں پر کلک کر کے یونیفارم کر لیں اور اس کی جو اوپیسٹی ہے وہ تھوڑا سا کم کر لیں۔ اچھا، جتنا آپ کو رکھنا ہے، فار ایگزامپل مجھے اتنا ہی رکھنا ہے۔ اچھا، اب اسے آپ سلیکٹ کر لیں اور پھر سے آپ یہاں پر آ کے ایفیکٹ، پاور کلپ انسائڈ، پلیس انسائڈ، اور اب اس دفعہ آپ نے یہ جو نیچے والا ہے اس میں کلک کر لینا ہے۔ اچھا، اسے اب آپ نے ایڈجسٹ کر لینا ہے، تو اس کے لیے پھر آپ ایفیکٹ، پاور کلپ انسائڈ، ایڈٹ کنٹینٹ، اور یہاں پر آپ کو اسے ایڈجسٹ کر لینا ہے۔ یہاں سے میں شفٹ پریس کر کے اس کی سائز کو تھوڑا سا انکریز کر لیتا ہوں اور یہاں پر میں اسے ایڈجسٹ کر لوں، اوکے۔ ایفیکٹ، پاور کلپ انسائڈ اور فنش ایڈیٹنگ، یہ جو بیک میں آپ دیکھ رہے ہیں تو وہ میں نے ٹرانسپیرنٹ ایک کمپیوٹر وغیرہ لگا لیا۔ اچھا، اب آتے ہیں اس پہ ہم لکھائی کرنے، جو رائٹنگ ہے ہمارا ہمالیہ کالج جو بھی ہے آپ وہ لکھ لیں، اپنی کالج کا اگر لکھنا چاہے تو آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں سے میں ایک ٹیکسٹ اٹھا لوں، یہاں کلک کر کے یہاں پر لکھ لوں ہمالیہ۔ اچھا، یہ میں اس کی سائز تھوڑا سا سلیکشن ٹول لے کے اس کی سائز شفٹ کے ساتھ تھوڑا سا انکریز کر لوں اور اسے لے جا کے اسی کمپیوٹر میں ایڈجسٹ کر لوں، اوکے۔ یہاں سے آپ اس کی فونٹ سائز آپ اگر چاہے تو میں یہاں پر رائل بلیک لے رہا ہوں، یہ مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے، تو یہاں سے میں ہمالیہ میں نے اس کی فونٹ سائز یہ رکھ لیتا ہوں اور اس کو ایڈجسٹ کر کے اگر آپ روٹیٹ کرنا چاہیں تھوڑا سا تو آپ کو اس پہ دوبارہ کلک کر کے آپ یہاں سے تھوڑا سا روٹیٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، میں دوبارہ کلک کر لیتا ہوں۔ اچھا، اب اس کی جو کلرنگ ہے تو میں نے اورنج، یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ اورنج کلر ہے، اوکے۔ تو واپس اسکرول ڈرا پہ آ کے اسے اورنج کلر ہی سلیکٹ کر لیتے ہیں، اوکے، یہ ہماری ہے۔ اچھا، اب میں واپس ٹیکسٹ لے رہا ہوں، یہاں پر لکھ لوں، اگر آپ اس ڈیزائن میں دیکھ لیں تو یہاں پر کالج آف لکھا ہوا ہے، تو میں واپس اپنے ڈیزائن میں یہاں پر میں لکھ لوں کالج آف لکھ لوں، اور اس کی بھی فونٹ سائز میں جو فونٹ سٹائل ہے وہ میں رائل بلیک رکھ لیتا ہوں اور اس کو میں یہاں پر لے جا کے، اچھا، اس کی کلر اگر آپ دیکھیں، آپ اپنی مرضی سے بھی کر سکتے ہیں جو کلر وغیرہ آپ لینا چاہیں۔ اچھا، مجھے یہی کلر لینا ہے تو اس کے لیے، یا جو بھی ادھر سے فار ایگزامپل مجھے یہ آئی ڈراپر میں لوں اور یہاں پر میں کلک کر کے یہ کلر لے لوں تو وہ بھی ٹھیک رہے گا۔ اچھا، میں یہاں سے یہ کلر مکسر اوپن کر لیتا ہوں اور آئی ڈراپر جو کلر آپ لینا چاہتے ہیں، فار ایگزامپل مجھے یہ کلر لینا ہے تو آپ فل کر لیں، یہ کلر آپ کے پاس آ جائے گا۔ اچھا، اب یہ کلر، یہ والا شیپ بھی میں سلیکٹ کر لیتا ہوں اور اس میں بھی یہی
कलर फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ वही कलर। अच्छा, अब ये वाला जो है इस पर आप क्लिक कर ले, यहाँ से राइट क्लिक कर ले ताकि इसकी जो आउटलाइन है वो रिमूव हो जाए। ओके, अच्छा यहाँ तक तो ठीक हो गया। फिर मैं दोबारा टेक्स्ट ले रहा हूँ और यहाँ पर लिख लूँ कॉलेज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ओके, ये इसकी अगर आप फ़ॉन्ट वही लेना चाहे या जो भी आप लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। और यहाँ पर ड्रैग करके इसको साइज़ इसकी एडजस्ट कर लें। अच्छा, मैं साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर लाके इसकी कलर जो है ना वो आप वाइट कर सकते हैं या जो भी आपको अच्छा लगे। फॉर एग्जांपल मैं इसे वाइट ही रख लेता हूँ। अच्छा, आप राइट क्लिक करके इसे थोड़ा सा रोटेट कर लें ताकि ये अकॉर्डिंग टू द सिस्टम हो जाए। और ये भी आप यहाँ पर भी दोबारा क्लिक कर लें, इसे थोड़ा सा इसकी एंगल चेंज कर लें तो वो अच्छा लगेगा। ओके, तो ये कंप्लीट हो गया। अच्छा, मैं नीचे आके यहाँ पर मुझे उर्दू की लिखाई वगैरह करनी है तो उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा इन पेज में। अच्छा, अगर आप इन पेज पर ना भी जाए तो आप पाक उर्दू इंस्टॉलर से भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने स्टूडेंट को इन पेज पढ़ाया हुआ है तो मैं जा रहा हूँ इन पेज पे और वहाँ पर मैं जो मेरा राइटिंग वगैरह है उर्दू की, अगर आप यहाँ पर देखिए हिमालय कॉलेज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी है या दाहिल जारी वगैरह है तो वो आप लिख सकते हैं। अच्छा, अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है एडमिशन ओपन, तब तक के लिए ये इन पेज ओपन हो जाएगा। अच्छा, अब मैं यहाँ से फिर से राइटिंग उठा के रख लूँ और यहाँ पर मैं लिख लूँ एडमिशन। अच्छा, अब मैं एंटर कर लूँ और यहाँ पर लिखूँ एडमिशन ओपन। अच्छा, अब मैं शिफ्ट के साथ ये यहाँ से मैं शिफ्ट के साथ इसकी साइज़ इंक्रीज़ कर लूँ और यहाँ पर मैं आके इसकी जो टेक्स्ट में सेलेक्ट कर लूँगा ये टेक्स्ट और यहाँ से आप इसकी सेंटर अलाइनमेंट कर लें। अच्छा, ये अब हो गया। इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पर ले आऊँ। अच्छा, अब इसकी जो फ़ॉन्ट है वो आप चेंज कर ले, जो आपको मुनासिब लगे तो आप यूज़ कर सकते हैं या जो आपको अच्छा लगे अपने डिज़ाइन के लिए तो आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है तो मैं ये यूज़ कर लेता हूँ। अच्छा, इसकी साइज़ थोड़ा सी डिक्रीज़ कर लूँगी। अच्छा, अगर इसमें आपको गैप ज़्यादा लगे तो आप इसे कट भी कर सकते हैं या फिर उसकी लाइन स्पेसिंग वगैरह वो भी एडजस्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं क्लिक कर लूँ कंट्रोल V और यहाँ से मैं इसे दोबारा मूव कर लेता हूँ यहाँ पर। अच्छा, अगर आप इसमें गैप थोड़ा सा ज़्यादा रखना चाहें, फॉर एग्जांपल मुझे इसमें गैप रखना है तो आप यहाँ पर आके ओके ये फॉर्मेट टेक्स्ट वगैरह यहाँ पर अगर आप देख लें इस पे क्लिक कर लें तो यहाँ पर अगर आप मैं स्पेस पे क्लिक करूँ और इसकी करेक्ट जो स्पेस है वो फॉर एग्जांपल मैं उसे 150 रख लूँ एंटर, तो ये उसकी जो गैप है या जितना आप चाहे तो वो आप रख सकते हैं। और इसमें भी मैं क्लिक करके इसे एडजस्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर भी मैं F के ऊपर क्लिक करके इसकी लाइन स्पेस में 150 ही रख लेता हूँ 150 एंटर। ओके, अब मुझे यहाँ से अगर आप इसकी कलर वगैरह वो ये लेना चाहते हो तो यहाँ से आप फिल कर लें और यहाँ पर अगर आपको कोई और कलर फॉर एग्जांपल मुझे ब्लैक ही रखना है तो ब्लैक ही रख लें। यहाँ से मैं आके तो एक लाइन फ्री हैंड टूल से यहाँ पर आप क्लिक कर लें और राइट जो कंट्रोल है वो प्रेस कर लें तो सीधा लाइन आ जाएगा। यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और इसी का एक कॉपी कंट्रोल के साथ लेके मैं इसे माउस को ड्रैग करके यहाँ पर आके राइट क्लिक कर लेता हूँ तो ये एक कॉपी मेरे लिए जनरेट कर लेगा। तो ये मेरा डिज़ाइन यहाँ पर रेडी हो गया। अच्छा, अब मुझे जाना है इन पेज पे, इसे ओके प्रेस कर लें, यहाँ पर फाइल न्यू और ओके कर लें। यहाँ पर आप उर्दू लिख सकते हैं। अगर आपको उर्दू लिखना नहीं आता तो आप एडिट पे आके प्रेफरेंस कीबोर्ड प्रेफरेंस और यहाँ पर कीबोर्ड को फोनेटिक सेलेक्ट कर लें। यहाँ से व्यू आप देख लें कि आपको उर्दू कैसा लिखना है तो वो आप लिख सकते हैं। अच्छा, मैं यहाँ पर ये ओके कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिख लूँ दाखिले, ओके मैं कैप्चला का हुआ है तो मैं लिख लूँ दाखिले जारी। अच्छा, एंटर, यहाँ पर मैं लिख लूँ
ہمالیہ کالج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. کنٹرول اے پریس کر کے اس کی سائز میں تھوڑا سا 24 رکھ لیتا ہوں. اچھا میں اسے بریکٹ میں لکھ لوں سوالی، کیونکہ یہ سوالی نہیں، اس کی نمبر موبائل فون نمبر وغیرہ وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. اچھا اس کی جو ایفیکٹ ہے یہاں سے آپ نور نستعلیق کے آپ جو بھی رکھنا چاہے تو وہ رکھ سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں یہاں سے بطول کر لوں یا پھر یہاں سے اوکے یہ مجھے یہ والا اچھا لگ رہا ہے تو آپ یہ سلیکٹ کر لیں. اچھا اب فائل پہ آ کے ایکسپورٹ پیج اور یہاں سے براؤز کر کے ای پی ایس انکیپسولیٹڈ پوسٹسکرپٹ فائل کو سلیکٹ کر لیں. یہاں پر میں لکھ لوں ہمالیہ PNG. اوکے یہ ڈیسک ٹاپ پہ میں نے سیو کر لیا. یس کر لیں، اوکے کر لیں، یس. اوکے یہ میرے پاس ای پی ایس میں ایک جو ہے نا وہ فائل سیو ہوا. یہاں پر اگر آپ دیکھیں ای پی ایس. اچھا اب اسے کورل ڈرا میں ڈریگ کر لیتے ہیں. اوکے تو میں اسے کورل ڈرا کو یہاں پر یہ سے ڈریگ کر کے کورل ڈرا میں لو. اس کی جو سائز ہے وہ آپ انکریز کر لیں 8 MB. اوکے یہ جو اردو کی رائٹنگ ہے وہ میرے پاس آ گئی. اچھا اب سب سے پہلے آپ نے جو کرنا ہے وہ اسے ان گروپ کر لینا ہے، کیونکہ یہ دائل جاری ہمیں کسی اور جگہ رکھنا ہے. فار ایگزامپل میں اسے سلیکٹ کر لیتا ہوں اور اس کو ڈریگ کر کے یہاں پر لے کے اب اس کی کلر میں وائٹ کر لیتا ہوں، اسے گروپ کر لیتا ہوں. اگر آپ کو فار ایگزامپل داخلے اوپر رکھنا ہے، جاری ہے وغیرہ وہ نیچے رکھنا ہے تو وہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں. جیسا آپ کو اچھا لگے تو وہ آپ کر سکتے ہیں ڈیزائن. اوکے تو یہاں پر اگر آپ دیکھ لیں تو ہمالیہ کو ہمیں الگ سے سلیکٹ کر لینا ہوگا کیونکہ ڈیزائن میں ایسا ہے. اور یہاں سے میں اسے ڈریگ کر لیتا ہوں. میں یہاں سے آ کے اسے تھوڑا سا سائز اس کی انکریز کر لیتا ہوں اور اس کی کلرنگ جو ہے نا وہ اورنج کر لیتا ہوں. اوکے اچھا اگر آپ میں سے تھوڑا سا نیچے رکھوں کیونکہ وہاں پر DIT بھی لکھا ہوا ہے. یہ ہمارے پاس آ گیا ہمالیہ اور جو باقی ٹیکسٹ ہے اسے بھی آپ سلیکٹ کر لیں اور ڈریگ کر لیں. فار ایگزامپل یہ میں یہاں پر میں گروپ کر لیتا ہوں اور اس کو ڈریگ کر کے یہاں پر لے کے آؤں. اس کی سائز اچھا یہ کلر آپ فل کر لیں اور اس کی سائز جو ہے نا وہ بھی میں تھوڑا سا انکریز کر لیتا ہوں اور اسے نیچے لا کے یہاں پر رکھ لیتا ہوں. ہمالیہ کو بھی سلیکٹ کر کے تھوڑا سا نیچے. اچھا اب مجھے یہاں پر DIT لکھنا ہے تو یہاں پر آپ کلک کر لیں، یہاں پر لکھ لیں DIT. اگر یہ مجھے کیپس لاک کے ساتھ لکھنا ہوگا تاکہ کیپٹل آ جائے. اور یہاں سے سلیکشن ٹول لے کے اس کی آئل بلیک کر لیں یا جو آپ کو اچھا لگے. اس کی سائز آپ انکریز کر لیں اسے اوکے اس کی سائز تھوڑا سا ڈکریز کر لیں. اور اس میں جو کلرنگ وغیرہ ہے وہ آپ یہ والا فل کرنا چاہیں یا جو آپ کی مرضی ہو آپ لگا سکتے ہیں. اس کی کلر اورنج کرنا چاہے تو اورنج کر سکتے ہیں. اس کی ساتھ میں اس کی یا جیسے آپ کی مرضی ہو وہ آپ کر سکتے. تو یہ ہمارا ڈیزائن ریڈی ہو گیا. اچھا اب یہ جو میں نے شیپ لیا ہوا فرسٹ تو اس کی بھی آپ نے جو ہے نا آؤٹ لائن دی ہوئی ہے اس میں بھی یہی کلر میں فل کر کے اس کی جو سائز ہے وہ تھوڑا سا انکریز کر لیتا ہوں. اوکے اس کی بھی میں سلیکٹ کر کے اسے بھی تھوڑا سا انکریز کر لیتا ہوں اور وہ بلیک ہے تو اس میں بھی میں آؤٹ لائن میں یہی کلر فل کر لیتا ہوں. اچھا تو یہ میرا ایک ڈیزائن بن گیا. اچھا اب آپ نے کیا کرنا ہے فائل پہ آ کے ایکسپورٹ یا کنٹرول ای پریس کر کے ڈیسک ٹاپ پہ پر میں ہمالیہ یہاں JPG فائل ٹائپ JPG اگر PNG ہے یا کوئی اور ہے تو آپ JPG اور یہاں سے ایکسپورٹ اوکے یہ آپ اوکے کر لیں. تو یہ میرا فائنل جو ڈیزائن تھا وہ بن گیا. اچھا یہاں پر اگر دیکھ لیں یہ میرا جو ڈیزائن تھا وہ بن گیا. اچھا اب وہ جو لائنس ہے تو وہ بہت ہی باریک ہے تو آپ اس کی سائز وہ انکریز کر سکتے ہیں.
تو آئی ہوپ یہ ایک چھوٹا سا ڈیزائن تھا لیکن کافی گڈ لکنگ تھا. تو آپ ٹرائی کر لیں. اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے یوٹیوب پہ جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں وہ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. جو کالج کے ہیں تو وہ ویسے بھی پوچھ سکتے ہیں, کوئی بات نہیں. سو سی ان نیکسٹ کلاس. آئی ہوپ یو ول لرن لاٹ فرام دس ویڈیو. Keep watching my videos if you like it. Thank you so much.